अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कल बड़ा मुकाबला होने जा रहा है पंजाब असेंबली में। कल 4 बजे इजलास तलब कर लिया गया है पंजाब असेंबली का, जिसमें इंतखाब होना है नए चीफ मिनिस्टर का। परवेज इलाही साहब बहुत पुरुमीद हैं कि उनके पास नंबर पूरा है। पीटीआई की तमाम बड़ी क़यादत इस वक्त लाहौर में मौजूद है और पीसी होटल में मौजूद हैं वो एक, और वहाँ पे सबको रखा हुआ है। अब से कुछ देर पहले मैं सुन रहा था फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि हम बहुत कंफर्टेबल हैं, 186 187 तो डेफिनेटली हमारे पास वहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन दोपहर को जो बताया जा रहा था कि शायद उस वक्त 183 थे, लेकिन उसके बाद बाकी लोग भी आ गए थे। हमारी इतलात ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब को ख़ास तौर पर ड्यूटी लगाई गई है कि वो अपने लोगों के साथ जो हैं वो वहाँ पे माल रोड पे रहें, ताकि उनको इंश्योर किया जाए कि वो बाहिफाजत कल 4 बजे जो है वो पंजाब असेंबली पहुँचें। अब दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब भी आज फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना था कि जनाब 5 से 50 तक अपनी ज़मीर की आवाज़ में जो है वो पीटीआई के लोग परवेज इलाही को वोट नहीं देंगे। और उन्होंने जो प्ली ली वो ये थी कि जी वो कैसे ये कर सकते हैं, उनका ये ज़मीर कैसे गवारा कर सकता है कि उनका लीडर जिसको पहले पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहता था, तो अब वो उसको कहें कि जनाब इसको आप वजीर आला पंजाब बना दें। तो बड़े कॉन्फिडेंट तरीके से राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा कि जनाब 5 से 50 बल्कि 50 भी हो सकते हैं जो अपनी ज़मीर की आवाज़ पर परवेज इलाही साहब को वोट नहीं डालेंगे। लेकिन सूरत हाल कुछ ऐसी है कि जो 17 जुलाई को नतीजा निकला ज़िमनी इंतखाबात का 20 में से, तो जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनके साथ जो हुआ वो आपको मालूम है। और पीटीआई ने अच्छी थम्पिंग विक्ट्री ली, 15 नशिस्तें जीती। PP7 भी उनके हाथ आ जानी थी, लेकिन जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा कि शायद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो पीटीआई के हक में कोई फैसला भी देने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि डस्का के जो बाई इलेक्शन था उसका वाकया आपको याद है, किस तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अग्रेसिव होकर डिसीजंस लिए और उसके बाद वहां पे रीपोलिंग भी करवाई गई थी। तो ये इस वक्त की अब तक सूरत हाल है। मेरे साथ मौजूद हैं वसीम, बड़े यंग रिपोर्टर हैं, बड़े एक्टिव रिपोर्टर हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, लीगल मैटर्स पे नजर रखते हैं, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामला चल रहे हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के। इनसे भी बात करेंगे जो आज सुप्रीम कोर्ट में मामला हुए हैं, खासतौर पर राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट के हवाले से। लेकिन पहले जरा नंबर्स गेम के ऊपर मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त जो PMLN है और उनके अलाइड पार्टीज हैं उनका नंबर टोटल मेरा ख्याल में अभी तक जो वो कॉन्फिडेंट हैं वो 178 179 पे हैं। और कहा यह जा रहा है कि शायद एक और उनकी खातून को कोरोना भी हो गया है, तो वो भी अगर निकाल दें तो 178 177 तक नंबर आने की उम्मीद है PMLN के ग्रुप को। इसके बावजूद कि ये नंबर का तकरीबन 10 मेंबर्स का डिफरेंस है और आर्टिकल 63A की तशरीह आ चुकी हुई है सुप्रीम कोर्ट से, और किसी को अब इस चीज में कोई अबहाम नहीं होना चाहिए कि जनाब अगर आप मुनहरिफ होते हैं तो आप बड़े आराम से अपने हलकों में वापस चले जाएंगे और आपको कोई कुछ नहीं कहेगा और आप दोबारा भी जीत जाएंगे या आप डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे। तो अब चीजें बहुत वाज़ेह हैं, क्योंकि इन 20 नशिस्तों पर अगर इंतखाब हुआ है तो इसके पीछे एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज है। और उसके बाद जब जो पोलिंग डे था 17 जुलाई को, उस दिन भी अवाम ने भी उनको रिजेक्ट कर दिया, जिनको मुनहरिफ अरकान कहते हैं और आम जबान में लोटे कहा जाता है। तो ये इस वक्त है 187 तो बहुत कंफर्टेबली इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देख रही है, चौधरी परवेज इलाही साहब देख रहे हैं, और बुनेस इलाही साहब ने तो ये भी कह दिया है कि बहुत जल्द अब हुकूमती इत्तेहाद की नींदें भी उड़ने वाली हैं। जरदारी साहब मौजूद हैं। इन तमाम चीजों के बावजूद कहा जा रहा है कि जरदारी साहब अपना चार्म प्ले कर रहे हैं। उनका चार्म क्या है कि जी वो जिसके दोस्त होते हैं तो उसके दोस्त होते हैं और दोस्त को वो तन्हा नहीं छोड़ते, और इसलिए वो शायद कुछ पीटीआई के MPAs को अपना दोस्त बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इस दफा कहा यह जा रहा है कि जिस तरह रजीम चेंज में उन्होंने पहले ये मुबैना तौर पर इल्जाम लगाया गया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत पर कि ना उन्होंने सिर्फ अपना वक्त बल्कि अपना
پیسہ بھی خرچ کیا تھا. لیکن اب جو انتخاب ہونے جا رہا ہے پنجاب میں چیف منسٹر کا, اس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب جو کہ کو چیئرمین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے, وہ اپنا چارم پلے کر رہے ہیں اور اپنا وقت دے رہے ہیں. تو پیسے کی بوریاں جو کھل رہی ہیں وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید شریف خاندان اپنے طور پر بندوبست کر رہے ہیں. تو یہ تو ابھی اس وقت نمبر گیم ہے. اب جاننے کی کوشش کرتے ہیں وسیم سے کوئکلی. وسیم, سپریم کورٹ میں آج کیا ہوا؟ رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ سنانی تھی اور اس کے اوپر آبزرویشنز آنی تھی, تو الٹیمیٹلی کیا ہے؟ اور دوسرا پھر آج ایک لاہور ہائی کورٹ سے بھی ایک ڈیسیژن آیا ہے جس میں انہوں نے بہت سخت ڈائریکشنز دی ہیں پنجاب کی, لاہور کی ایڈمنسٹریشن کو. سر جہاں تک جیسے آپ نے سپریم کورٹ کے آج کی جو ہیئرنگ کا احوال میں آپ کو بتاتا چلوں, تو اس میں جیسے آپ نے کہا کہ زرداری صاحب کا جو چارم ہے یا جو پیسے کی بوریاں ہیں, تو آج کی سماعت کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں بنیادی طور پر, میں نے وہ سماعت دیکھی, اور سماعت میں جو اہم آبزرویشن آئی وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. مگر نہ تو اب زرداری صاحب کا وہ کوئی چارم کام آنے والا ہے اور نہ ہی وہ پیسے کی بوریاں کام آنے والی ہیں, کیونکہ کل سے جو لاہور میں ایک پورا منصوبہ, پورا ایک پلان تھا. کل جتنی بھی تمام اسکرینوں کی زینت بنتی رہی, وہ خبریں بنتی رہیں کہ پی ٹی آئی کے اتنے ایم پی ایز ٹوٹ گئے ہیں, اتنے فلاں چلے گئے ہیں, زرداری صاحب ایکٹیو ہیں. تو آج کی اس سماعت کے بعد بہت بڑا دھچکا لگا ہے ان تمام منصوبوں کو. بنیادی طور پر یہ وہ سماعت تھی آج کی جو کہ چودھری پرویز الہی, جو کہ اس وقت اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے امیدوار بھی ہیں, تو انہوں نے ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کی درخواست سپریم کورٹ پاکستان میں دی تھی, اور اس میں یہ کہا تھا کہ ان کا جو بیان تھا, غالباً وہ 18 جولائی کا بیان تھا, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں اگر 5 نہ آئیں یا اس حوالے سے, تو یہ پرسوں یہ فائل کی گئی. کل انہوں نے زوم میں کہا تھا کہ شاید 5 نہ آئیں تو پھر یہ کیا کر لیں. بالکل, پرسوں یہ فائل کی گئی. کل اس کی پہلی سماعت تھی اور آج اس کی دوسری سماعت تھی. آج کی اس دوسری سماعت میں بظاہر جو توہین عدالت کی یہ کارروائی تھی, توہین عدالت تو نہیں ہوئی, نہ ہی اس کے اوپر کوئی پروسیڈنگ ہوئی, مگر جو بنیادی طور پر کورٹ کی اہم آبزرویشن تھی جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں, جسٹس منیب اختر بھی اس بینچ کا حصہ تھے, تو اس میں جو ابھی تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیوں آج تک وہ ابھی کنٹیمپٹ آف کورٹ کی تو وہ نہیں ہوئی, کیونکہ جب تک کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں ہو جاتا تو عدالت اس کے اوپر کارروائی نہیں کرتی. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کا کمنٹ بھی آیا تھا کہ اگر کنٹیمپٹ ہوگی, کوئی گناہ ہوگا, تو پھر اس کے بعد پھر جو ہے سزا دی جا سکتی ہے. مگر اب ڈسپوز آف نہیں ہوئی, یہ یاد رکھیے گا کہ ابھی تک ڈسپوز آف نہیں ہوئی. اور جو اہم آبزرویشنز تھیں وہ یہ تھیں کہ جو جیسے ہی سماعت شروع ہوئی تو جو اسپیکر پرویز الہی کے وکیل تھے فیصل چودھری صاحب, انہوں نے وہ تمام ٹرانسکرپٹ بھی پڑھا اور ٹی وی ٹاک شوز کا بھی, وہ رانا ثناء اللہ صاحب کا, اور کہا گیا کہ عطا تارڑ اور جو ایم پی اے خاتون ایم پی اے راحیلہ ہیں, جو وہ ان کے وہ جو اسکرین شاٹس بھیجے ہیں کہ ان کے راحیلہ صاحبہ کے نمبر سے عطا تارڑ صاحب کال کرتے رہے ہیں, میسج کرتے رہے ہیں. بالکل, یہ تمام تر وہ ایفیڈیوٹ بھی جو 3 ایم پی ایز کے وہ بھی جمع کرائے گئے, اور یہ جو ٹرانسکرپٹ ہے یہ بھی پڑھا گیا. تو عدالت نے کہا کہ اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی شبہ ہے کہ جو ریاستی مشینری ہے وہ استعمال ہوگی تو یہ ایک فوجداری جرم ہے, اور اس کے اوپر عدالت نظر رکھی ہوئی ہے. عدالت جو قانون کی خلاف ورزی ہوگی اس کے اوپر آنکھیں بند نہیں کرے گی. اور اس حوالے سے میں کوئکلی آپ کو اور آپ کے ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو اسی حوالے سے غالباً 1 جولائی کا ایک فیصلہ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا, جس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا, اس کے جو اس میں چودھری پرویز الہی بھی آئے اور اس حوالے سے جو حمزہ شہباز بھی آئے, اور انہوں نے عدالت میں انڈر ٹیکنگ دی, اور اس انڈر ٹیکنگ کو عدالتی فیصلے کا ایک حصہ بنایا گیا, اور کہا گیا کہ قطعی طور پر کسی بھی طرح کا انفلوئنس نہیں استعمال کیا جائے گا, مشینری استعمال نہیں کی جائے گی. لیکن ناظرین, اب اس کے باوجود اگر رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ضمیر کی آواز پر لوگ جا سکتے ہیں, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جتنے لوگ اسمبلی ہال کے اندر پہنچ جائیں گے, اس کے بعد اگر کوئی منحرف ہوتا ہے اپنے پارٹی لیڈرشپ سے, تو اس کو پھر معلوم ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہونا ہے. اور آئندہ شاید جو اب حالات بنتے جا رہے ہیں, اور جس طرح سوشل میڈیا اس وقت اتنا پاپولر ہے, تو کوئی بچ نہیں سکے گا. تو اس وقت اگر پی ایم ایل این اگر پتہ نہیں کس بات پر اتنا کانفیڈنس ہے ان میں, تو وہ تو کل اب ہمیں پتہ لگ جائے گا. لیکن اب تک کی صورتحال یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ یقینی طور پر جیتے ہوئے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی.